السلام عليكم ورحمة الله وبركاته میرے پیارے دوستو اور معزز سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سب سے پہلے سب کو تو جمعہ مبارک ہو۔ جمعہ مبارک کے بعد میں آپ لوگوں سے جو عرض کرنا چاہتا ہوں وہ عرض کیا ہے، بہت امپورٹنٹ ہے، آپ لوگ سب اس پہ دھیان دے دیں، آپ لوگ سب اس ویڈیو کی زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ جس نے یہ کام ابھی تک نہیں کیا ہو تو وہ کام یہ کر سکے۔ میں آپ کو بتاتا ہوں کیا بولے وسیم زیب نے آج صبح میسج کیا کہ بولا ہے سلام ایوری ون ڈیئر آل، ٹوڈے از دا لاسٹ ڈیٹ آف دا ڈیٹا کولیکشن۔ جو ان لوگوں نے بتایا تھا کہ فرائیڈے تک اپنا ڈیٹا کولیکٹ کرے، وہ اس کا آج ہی آخری دن ہے۔ تو اس نے بولا ہے پلیز جس نے ابھی تک ڈیٹا شیئر نہیں کیا، مطلب نہیں کیا ہے، کائنڈلی سینڈ دیئرز ڈیٹا، ٹھیک ہے نا، وہ ان کو چاہیے کہ وہ ابھی ڈیٹا کو سینڈ کرے، آج آخری دن ہے، پھر اس کے بعد نہیں ہوگا۔ میں نے کہا کہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں، کیونکہ اگر کس نے نہیں کیا ہوگا تو اپنے دوستوں کو ساتھ شیئر کرے، یہ کام کرنا ہے، کیونکہ بعد میں کس کا ڈیٹا ایکسیپٹ نہیں ہوگا، سو شیئر یور ڈیٹا، بعد میں یہ ڈیٹا ایکسیپٹ نہیں ہوگا تو ابھی سے ڈیٹا شیئر کرے، پھر بعد میں بہت سے مسئلے بنتے ہیں، پھر بار بار اس کو سیٹ اپ کرنا پڑتا ہے، ان لوگوں کو دوبارہ تکلیف ہوتا ہے، ابھی سے شیئر کر لینا، اس کے ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اب دوستوں کو بتایا کہ اس کو ڈیٹا کو کلیکٹ کریں۔ اب ڈیٹا کا جو لنک ہے وہ میں اپنے ڈسکرپشن میں بتا دوں گا، ڈسکرپشن میں ہوگا، ادھر سے کلک کریں اور ڈائریکٹ چلے جائیں وہاں پہ اپنے ڈیٹا کو کلیکٹ کریں۔ ڈیٹا کلیکشن کے لیے جو میں نے ویڈیو آپ لوگوں کو بتایا تھا، وہ بھی میں نے آپ لوگوں کو ڈیٹا کلیکشن کے جو ویڈیو ہے وہ میں نے آپ لوگوں کو بتایا کہ کس طرح ڈیٹا کلیکٹ ہوتا ہے، اس کا ویڈیو کا لنک بھی میں ڈسکرپشن میں دے دوں گا، ٹھیک ہے نا۔ تو چلو آج یہ کام کریں، اگر کس نے میرا چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا، سبسکرائب کریں، لائک کریں اینڈ شیئر کریں تاکہ میرے آنے والے ویڈیو آپ لوگوں کو آسانی سے مل سکے، اور بیل آئیکن کو دبانا مت بھولنا۔ میں آپ لوگوں سے ابھی چاہتا ہوں اجازت، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔